ہمارے ملک میں ایک ایسی وبا پھیلی ہے جس سے لاکھوں لوگ شدید پریشانی اور قید کا شکار ہیں، اور اس وبا کا نام ہے کرونا وائرس۔ اس وبا کی کالی آندھیوں میں معلوم ہوتا ہے کہ ایک ہی شخص اس خطرے کا مقابلہ کرنے میدان میں آ گیا ہے، اور اس کا نام ہے ببی کا بدماش۔ کرونا، تم میرے علاقے کے لوگوں کو اور تکلیف نہیں دے سکتے، تمہاری موت میرے ہاتھوں لکھی ہے۔ لالا، یہ لو میرا بیٹ اور اس کے ہاتھ پاؤں توڑ دو۔ نہیں چھوٹے، یہ بیٹ کے بس کی باتیں نہیں ہیں۔ لالا، یہ لو میرا لائسنس دار 30 بور۔ میرا بھانجا لوہار ہے، جاپانی سٹائل تلوار بنائی ہے۔ یہ 2013 ماڈل راکٹ لانچر ہے۔ چپ شیطول، اس کرونا کے لیے میرے یہ گناہگار ہاتھ ہی کافی ہیں۔ صابن، میرا قانون۔ بیس سیکنڈ ہو گئے۔ ہاں، ہر گاؤں کو میرا یہ پیغام پہنچاؤ، اس وائرس نے آپ کے گھر کا رخ کیا ہے۔ کرونا کے جراثیم ہر جگہ ہو سکتے ہیں، منہ کو ہاتھ مت لگائیں۔ شکیل مت کرو، جتنا ہاتھ دھو سکتے ہو دھو۔ کرونا وائرس مارنے کے لیے 20 سیکنڈ ہاتھ دھو۔ جب تک اس وبا کا خطرہ ہے تب تک میل جول بند کر دو، اپنے گھروں میں بیٹھو، اپنا علاقہ اور اپنی زندگی بچاؤ۔ زندگی سے بہتر کوئی سرمایہ نہیں ہے۔